अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। ज़िंदगी टफ़ तो है ही, मुश्किल तो है ही, मसाइल चैलेंजेस तो हैं ही। और ये मसाइल और चैलेंजेस जो हैं, ये हर एक इंसान के लिए हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ कम वसाइल के मालिक अफ़राद जो हैं वही इसका शिकार रहते हों। मसाइल सबके लिए हैं, परेशानियाँ सबके लिए हैं, और इन्हें हमने फेस करना है। इनसे हमें नबरद आज़मा रहना है। और ये सारा कुछ करने के लिए जहाँ पे वसाइल की ज़रूरत है, वहीं पे एक इंसान का मज़बूत ज़हन होना बेपनाह अहमियत का हामिल है। और कमज़ोर शख्सियत जो है, एक कमज़ोर ज़हन जो है, उसके लिए बहुत मुश्किल होता है कि वो इन मामलात को, इन चैलेंजेस को बेहतर अंदाज के अंदर फेस कर सके, टैकल कर सके। तो एक इंसान, उसका जो ज़हन है, वो ज़हनी एतबार से, वो अपने माइंडसेट के एतबार से एक कमज़ोर इंसान है या कदरे तगड़ा और मज़बूत इंसान है। आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे, और इसका एक पैमाना जो है, एक तरीक़ा कार जो है, वो हम आपके सामने रखेंगे। हमेशा की तरह एक बेहतरीन और शानदार आर्टिकल का इंतखाब किया है, ताकि हमारी बात जो है वो ज़्यादा वैलिड हो, ज़्यादा ऑथेंटिक हो, ज़्यादा काबिल भरोसा हो। और जिन साहब का ये आर्टिकल है, उनका नाम है जोसेफ ब्राउन। जोसेफ ब्राउन एक जाने माने रिसर्चर और मुहक्किक हैं। तो उन्होंने यहाँ पे कुछ बातें लिखी हैं ऐसी, कि जो 7 बातें ऐसी बताई हैं। वो 7 बातें जो हैं, अगर वो 7 अलामात जो हैं एक इंसान के अंदर पाई जाती हों, तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि वो इंसान जो है एक कमज़ोर माइंडसेट और एक वीक माइंडसेट का मालिक है, और यकीनन उसे कुछ करने की ज़रूरत है, और उसे अपने मामलात को बेहतर करने की ज़रूरत है। आइए देखते हैं कि वो कौन-सी ऐसी 7 अलामात हैं कि जो अगर एक इंसान के अंदर मौजूद हों, तो वो एक कमज़ोर माइंडसेट का, एक कमज़ोर ज़हनियत का मालिक होता है। और एक-एक करके पहली बात यहाँ पे मुसन्निफ़ ये कहते हैं, क्विकली गिविंग अप, क्विकली गिविंग अप। वो जल्दी ही एक इंसान जो है, वो कह लें कि हैंड्स अप हो जाता है। कोई भी काम स्टार्ट करता है, कहीं पे भी अगर उसे कुछ स्ट्रगल और मेहनत करना पड़ती है, तो ज़रा ही वक़्त के बाद वो वहाँ पे उस काम से ताइब हो जाता है कि भई मैं ये काम जो है मैं नहीं करने जा रहा, और मैं इसको ख़त्म करने का ऐलान करता हूँ। तो ये पहली अलामत है। उस इंसान को, इसका इलाज ये है, उस इंसान को ये जान लेना चाहिए कि देखें, अगर मेरे अंदर कॉन्टिन्यूटी नहीं है, तसलसल नहीं है, परसेवरेंस नहीं है, तो फिर मैं शायद कभी भी कामयाब नहीं हो पाऊँगा। लिहाज़ा हाँ, एक बात तो है कि मुझे अगर वाक़ई कोई बहुत सॉलिड रीज़न्स हैं कि मुझे उसको क्विट करना है, तो अदरवाइज़ मुझे इसको जारी रखना चाहिए, और मुझे मुस्तकिल मज़ाजी का मुज़ाहरा करना चाहिए। दूसरी अलामत जो वो बताते हैं, वो ये है अवॉइडिंग रिस्क। रिस्क से अवॉइड करना। आप जो है रिस्क नहीं लेते हैं, आप ख़तरा मूल नहीं लेते हैं। ख़तरा मूल यकीनन ब्लाइंडली नहीं लेना चाहिए, अच्छी तरह कैलकुलेट करके, सोच समझ के लेना चाहिए। और बहुत सारी जगहों पे रिस्क नहीं लेना चाहिए, लेकिन कुछ जगहों पे जहाँ पे एक इंसान की कैलकुलेशन, एक इंसान की जो कह लें कि सोच विचार ये बताए कि यहाँ पे रिस्क ले लेना चाहिए, तो वहाँ पे एक इंसान रिस्क ले ले। ये 2 बातें हो गईं। तीसरी बात मुसन्निफ़ ये बताते हैं, नीडिंग अप्रूवल, कि आप दूसरों से
آپ اس بات کے وہ رہتے ہیں کہ بھئی لوگ میری بات جو ہے اس کو اپروو کر دیں، اس کو پاس کر دیں، مجھے شاباشی دے دیں، یہ ٹھیک ہے، لوگوں کا فیڈ بیک جو ہے اس کی طرف دھیان رہنا چاہیے، لیکن لوگوں سے اپروول کی تمنا رکھنا کہ اگر وہ اپروو کریں گے تو ہی میں آگے بڑھوں گا اور کانٹینیو کروں گا۔ لیکن اب دیکھیں یہاں پہ بڑی ایک باریک سی لائن ہے، ہم لوگوں کی باتوں کو ٹوٹلی نظر انداز نہیں کر سکتے کیونکہ اسی بات کو فیڈ بیک کہا جاتا ہے، اور لیکن اپنے طور پہ زیادہ رلائی کرنا ہے اور زیادہ انحصار کرنا ہے، اپنی جو سوچ بچار ہے، اپنی جو ایک تھارو اور ان ڈیپتھ جو کیلکولیشن ہے اس پہ زیادہ انحصار کرنا ہے۔ اور آگے چوتھی بات وہ یہ بتاتے ہیں، ایموشنل ری ایکٹیویٹی، کسی چیز کا جو رد عمل ہے وہ ہم دیتے ہیں جذباتی پن سے دیتے ہیں، ہم وہاں پہ ریزن اور لاجک جو ہے وہاں پہ دلائل سے ہم نہیں کہہ لیں کہ وہ بات کرتے، بلکہ ایک جذباتی سا رد عمل جو ہے فوری طور پہ ہم نی جرک ری ایکشن کے طور پہ ایک جذباتی رد عمل جو ہے وہ ہم دے دیتے ہیں۔ یاد رکھیے کبھی بھی جذباتی رد عمل نہ دیں، ہمیشہ سوچ بچار کریں، ہمیشہ ریزن اور لاجک کی بات کریں، ہمیشہ دلیل سے بات کریں، اور دلیل مان لیں، اگر دوسرے بندے کے پاس اچھی دلیل ہے اس کی بات کو مان لیں، اگر آپ کے اپنے پاس اچھی دلیل ہے تو پھر اس کو ثابت کرنے کی اچھے انداز کے اندر کوشش کریں، لیکن یہ جو جذباتی رد عمل ہے اس سے گریز کیا جائے۔ آگے پانچویں بات کہتے ہیں پاسٹ ریگریٹس، جو ماضی ہے، ماضی کے جو پچھتاوے ہیں انہی کے اندر ڈوبے رہنا، یہ بھی قطعاً درست بات نہیں ہے۔ اس سے ہمارا حال جو ہے، ہمارا پریزنٹ جو ہے، ہمارا آج جو ہے، ہمارا وہ برباد ہو جاتا ہے، اور یقیناً جب یہ برباد ہوگا تو پھر ایک انسان کے پاس اس کا موجودہ وقت بھی اگر برباد ہو گیا تو پھر سمجھیں اس نے اپنا ماضی بھی گنوا دیا، اپنا مستقبل بھی گنوا دیا۔ تو پھر یہ بات ہے کہ جو ماضی کے جو کہہ لیں کہ جو نقصانات ہیں، جو پریشانیاں ہیں، ان سے سبق سیکھیں، اور بس اسی حد تک اس سے اس کا تعلق رہے، اور جہاں پچھتاووں کی بات ہے، ریگریٹس جو ہیں اور پچھتاوے جو ہیں اس سے گریز کیا جائے۔ اور چھٹی بات وہ یہ کہتے ہیں مصنف، کہتے ہیں ایکسکیوز میکنگ انسٹیڈ آف ٹیکنگ ریسپانسبلٹی، ہر وقت وہ بہانوں کی تلاش میں رہتے ہیں، اور اگر میں یہ نہیں کر سکا، لیکن کچھ ایکسکیوزز، کچھ بہانے، کچھ ریزنز جائز بھی ہوتی ہیں، یہ نہیں ہے کہ ہر ایک بات غلط ہے، لیکن اب ایک بندہ اسی پہ رلائی کرتا رہے، ایکسکیوزز ہی گھڑتا رہے اور ذمہ داری قبول نہ کرے اور ڈلیور کرنے کی کوشش نہ کرے، تو پھر میرا خیال ہے کہ یہ درست بات نہیں ہے۔ آگے ساتویں بات یہ ہے سیلف کرٹیسزم، اپنی ذات پہ ہر وقت کرٹیسائز کرتے رہنا، اگرچہ سیلف اکاؤنٹیبلٹی جو ہے میں سمجھتا ہوں خود احتسابی جو ہے وہ بھی ایک پازیٹیو چیز ہے، لیکن یہاں پہ بھی ایک باریک لائن ہے، سیلف کرٹیسزم جو ہے اور سیلف اکاؤنٹیبلٹی جو ہے، وہ سیلف اکاؤنٹیبلٹی کی مطلب تو یہ ہوا کہ ذمہ داری قبول کریں اور آگے بڑھیں، اور پھر جو کچھ سیکھا ہے اس سے آپ فائدہ اٹھائیں، اس کو آپ استعمال میں لائیں، لیکن ہر ایک وقت اپنے آپ کو ایک کمتر اور ایک حقیر اور ایک بیکار انسان ثابت کرتے رہنے کی کوشش کرنا، اپنے دل کے اندر، میں یہ سمجھتا ہوں یہ وہ ساری 7 علامات ہیں کہ جو ایک کمزور مائنڈ سیٹ کی جو علامات ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں ان ساروں کا تدارک کرنے کی ضرورت ہے۔ اور یہ وہ بہت شاندار آرٹیکل تھا، ویک مائنڈ سیٹ، یہاں پہ ہے ویک مائنڈ سیٹ مینیفیسٹ ان ٹینڈنسیز لائک دیز، یہ جو اس کے رجحانات ہوتے ہیں، یہ ایک کمزور مائنڈ سیٹ کے 7 رجحانات آپ کے سامنے رکھے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں ان کے بارے میں ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ تھینک یو۔